السلام علیکم فرینڈس، ویلکم ٹو مائی یوٹیوب چینل بخاری پیٹس۔ اگر آپ میرے چینل پہ نئے ہیں تو چینل کو سبسکرائب کریں، ویڈیو اچھی لگے لائک شیئر اور کمنٹ ضرور کیجیے گا۔ تو جیسا کہ دوستو آپ کے ساتھ ویڈیو شیئر کر رہا تھا کہ کیٹس میں اگر پیراسائٹس کا ایشو ہو جائے تو اس کے لیے کیا کیا ٹریٹمنٹ کرنا چاہیے، یہ آج ہم اس کو بات کرتے ہیں۔ کنال شیمپو پہلے یوز کریں گے، اس کے ساتھ یہ ہے فرنٹ لائن کا ڈراپس ہیں یہ، اچھی طرح مکس کرنا ہے، یہ اس کے جسم پہ اپلائی کرنا ہے۔ بات کرتے ہوئے میں ویڈیو شیئر کرتا ہوں آپ کے ساتھ۔ دو لینا جی بڑی Thank you.